Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Alia Travel. We are travel agent in UK اور ہم آپ کے ساتھ ٹریول ریلیٹڈ ویڈیو لے کر آتے ہیں. آج ہم آپ کے ساتھ PIA کیبن کرو کا یونیفارم ولاگ لے کر آئے ہیں. ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ ولاگ بھی اچھا لگے گا. ہم اس میں آپ کو پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے جو کیبن کرو جو یونیفارم یوز کرتے ہیں، جس کلر کا، جس اسٹائل کا، وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بیوٹیفل کلرز کے یونیفارم جو ایئر ہوسٹس اور جو فلائٹ اسٹوڈس اور جو دیگر اسٹاف یوز کرتا ہے وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. ایئر ہوسٹس کے لیے جو روایتی جو پاکستان کا جو شلوار قمیض ہے اور ساتھ اسکارف یا دوپٹہ جو ہے وہ یوز ہوتا ہے موسٹلی. اور جو میل اسٹاف ہے، جو فلائٹ اسٹوڈس ہیں اور جو دیگر جو اسٹاف ہے، اس کے لیے سوٹس ہوتے ہیں یا پینٹ اور شرٹس اور ساتھ ٹائی ہوتے ہیں. اور جو یونیفارم ہے یہ سم ٹائم چینج ہو جاتا ہے کچھ عرصہ کے بعد، اس لیے آپ کو ہماری اس ویڈیو میں ڈفرینٹ کلرز، ڈفرینٹ اسٹائل کے یونیفارم جو ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گے. اور PIA انٹرنیشنل ایئر لائن کا جو ہے، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا یونیفارم جو ہے بہت لائک کیا جاتا ہے. اور ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بھی اچھی لگے گی. پلیز اگر آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے کانٹیکٹس میں شیئر کریں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.